अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, मैं हुमायूं महबूब। प्रोग्राम सितारों की बात हुमायूं के साथ के हवाले से ARY डिजिटल पे आपको खुशामदीद कहता हूँ। आपकी लाइव कॉल्स होंगी, मेरे जवाबात होंगे अकॉर्डिंग टू वैदिक एस्ट्रोलॉजी। बाकी हतमी और कुल्ली ज़ात सिर्फ अल्लाह की है, वो चाहे तो हो, वो चाहे तो कुछ भी ना हो। तो बिस्मिल्लाह रहमानिर रहीम। पहले कॉलर से बात कराइएगा। हेलो। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम, फरमाइए खातून। जी 5 मई 2005। 5 मई 2005 मुल्तान शहर रात के 2 से 2:30 से 3 के दरमियान। 5 मई 2005 दोपहर के 2 से ढाई आपने कहा? नहीं, रात के। अच्छा, रात के 2 से ढाई। हाँ, ये 7 बोला करें वरना, क्योंकि 12 घंटे का फ़र्क आ जाता है। मुल्तान में पैदा हुई आप? आपने मुल्तान कहा ना? जी जी, मुल्तान का। अच्छा जी, ये अच्छा हॉरोस्कोप है, मगर चूंकि इसमें कुछ योग ऐसे बने हुए हैं, ये थोड़ा सा आपको थोड़ा सा शादी के मामले में मसाइल पैदा होंगे। एजुकेशन अगर आप लेना चाहें तो मैं आपको कहूँगा कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की फील्ड या ह्यूमन रिसोर्सेज में MBA कर लें आप, तो आपके लिए बहुत अच्छा है। शादी के मामले में ज़रा सा होगा मसला, लेट हो सकती है शादी, और इस बात का भी इम्कान है कि किसी जानने वालों में होने का इम्कान है। आप सुन रही हैं मेरी बात खातून? जी हाँ। जी सर। अच्छा, एक सिलसिला आपका अभी भी बनेगा 2024 के अंदर रिश्तों के हवाले से। 2024 और 25 बाकी करना होना अल्लाह का इख्तियार है। अब मैं आपको कुछ एक चीज़ बताता हूँ, वो आप करिएगा। नंबर 1 तो आपने हर जुमेरात के दिन 3 बनानास यानी 3 केले अल्लाह के नाम पे किसी गरीब को दे दें, और हर मंगल के दिन आपने गोश्त की छोटी छोटी 9 हड्डियाँ, मटन हो, बीफ हो, लेकिन ये कि चिकन ना हो, अपने जिस्म से लगाएं और आवारा कुत्तों को डाल दें। 2 काम। तीसरा काम आपने ये करना है कि हफ्ते के दिन 100 ग्राम काली दाल अपने हाथ से परिंदों को डाल दें। ये तो हो गया एक तरफ। अब आपने वजीफ़ा पढ़ना है अव्वल व आखिर दरूद इब्राहिमी 5 मरतबा, दरमियान में 104 मरतबा या वदूदो या लतीफ़ो या अज़ीज़ो या रहमानो या रहीमो, 5 मरतबा सूरह फातिहा, 5 मरतबा सूरह इखलास, और 1 मरतबा आयतल कुर्सी, और 1 मरतबा सूरह ताहा पढ़ के रब्बुल इज़्ज़त से दुआ कीजिए। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आपकी चीज़ें आपके हक़ में बेहतर होने लगेंगी। और ब्लैक और रेड कलर को ज़रा पहनने से गुरेज कीजिएगा। बहुत शुक्रिया खातून। नेक्स्ट कॉलर से बात कराइएगा। हेलो। हेलो। जी फरमाइए। जी फरमाइए। 1985 सुबह के 4 बजे अपने बारे में पूछना। जो आराम से बोलिएगा। क्या बोल रही हैं आप? 1 जनवरी 1985। 1985 बोल रही हैं आप? जी जी, सुबह के 4 बजे। सुबह के कितने बजे? सुबह के 4 बजे। सुबह 4 बजे। और आप कहाँ पे पैदा हुई? फैसलाबाद। कहाँ? फैसलाबाद। फैसलाबाद। अच्छा, हाँ, वो थोड़ा सा आप अगर तवक्कुफ़ के साथ बोलेंगी ना तो बेहतर रहेगा, आवाज़ क्लियर हो जाती है, वरना वो डिस्टॉर्ट होने लगती है लाइन। ये आपका अपना है खातून? जी जी, मेरा अपना है। अगर ये आपका अपना है, जितनी अच्छी खातून है आप, उतना ही ज़िंदगी में आपने सफ़र किया है। आपका पैसा, इज़्ज़त, वक़ार, ये तो अल्लाह ताला आपको टूट के देगा, लेकिन खातून थोड़ा सा मैरिज के खाना आपका डिस्टर्ब हुआ हुआ बुरी तरह, उसमें प्रॉब्लम आएंगे आपको। तो नहीं आप मेरी बात? जी जी। तो मेरी बहन, वैसे अब आपका एक बेहतर दौर का आगाज़ हो चुका है। अब आपकी ज़िंदगी में कंफर्ट, अच्छाइयाँ,
بہتریاں آنا شروع ہوں گی بحکم اللہ میرے پنجتن پاک کے صدقے۔ دوسرا ایک بات بتائیے، آپ کہیں باہر جانے کا سوچ رہی ہیں ابھی آج کل؟ جی جی آپ کی ٹریولنگ آ رہی ہے اللہ نے چاہا تو، اور چلی بھی جائیں گی آپ، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کر رہا ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اب آپ نے ایک کام کرنا ہے، آپ نے کام یہ کرنا ہے، آپ نے ہر سیٹرڈے کے دن 100 گرام باجرہ اللہ کے نام پہ کسی پرندوں کو ڈال دیجئے۔ استطاعت تو ہے آپ کے ذائچہ دیکھ کے کہ پیسے کا مسئلہ تو نہیں ہونا چاہیے آپ کی کنڈلی میں، اگر باجرہ تو چلے پرندوں کو ڈال دیجئے گا۔ ہر ہفتے کے دن 1 پاؤ کالی دال اللہ کے نام پہ کسی غریب کو دے دیجئے، اور ہر منگل کے دن 1 پاؤ لال مسور کی دال اللہ کے نام پہ کسی غریب کو دے دیجئے۔ اور آپ کے لیے سب سے آسان بتا رہا ہوں، اول و آخر درود ابراہیمی آپ نے پڑھنا ہے 6 مرتبہ، اور درمیان میں آپ جو ہے اللہ آپ کا بھلا کرے 105 مرتبہ آپ پڑھیں مکمل استغفار، یعنی استغفر اللہ رب من کل ذنب واتوب الیہ، اور 105 مرتبہ یا حی یا قیوم برحمتک استغیث یہ پڑھ لیجئے۔ انشاءاللہ میرا رب آپ کے لیے بہت سی آسانیاں پیدا کر دے گا، آمین۔ بہت شکریہ خاتون۔ خواتین و حضرات، ایک وقفے کے بعد آپ کی مزید کالز لیتا ہوں۔ ایک دفعہ پھر ہمایوں محبوب آپ کو خوش آمدید کہتا ہے ARY ڈیجیٹل پہ۔ جی کالر سے بات کرائیے گا۔ ہلو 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 ہیلو جی فرمائیے، جی فرمائیے۔ یکم مئی یکم، مجھے اپنا اور اپنی بہن کے بارے میں جی آپ اپنا تو بتائیں۔ یکم مئی 1997 ٹائم صبح 9:30 بجے ملتان۔ مجھے یہ جاننا تھا کہ میری شادی کب ہوگی؟ کہاں پیدا ہوئی آپ نے؟ جگہ کا نام نہیں وہ کیا بولا ہے؟ ملتان۔ اچھا، آج ملتانی کی کثرت لگ رہی ہے۔ ملتان، اچھا جی، ایک سیکنڈ دیجیے گا مجھے، میرے حساب سے دیکھیں واللہ عالم بالصواب، کرنے والی تو میرے رب کی ذات ہے، لیکن جو میرا علمی تجزیہ کہتا ہے وہ یہ کہتا ہے کہ رب کا حکم ہوا تو آپ کی شادی کے چانسز ڈیولپ ہو رہے ہیں 2025 کے مئی کے بعد سے لے کر اور 2027 کے سپٹمبر کے درمیان۔ یہ ٹائم فریم ایسا آ رہا ہے جہاں پہ آپ کی شادی کے امکانات بن جائیں گے۔ اب اللہ چاہے تو وہ 2 منٹ میں کرا دے، 2 گھنٹے میں کرا دے۔ میں آپ کو باٹم لائن اور ایکسٹریم لائن دے رہا ہوں۔ اب آپ نے کرنا کیا ہے، آپ ایک کام کریں اور جلدی ہو جائیں گے۔ آپ ہر جمعرات کے دن کم سے کم 3 یا میکسیمم 12 کیلے اپنے ہاتھ سے غریب کو اللہ کے نام پہ دے دیا کریں۔ ہر ہفتے کے دن آپ نے پاؤ بھر کالی دال دے دیں کسی غریب کو، اور اگر کم ہے کوانٹٹی تو پرندوں کو ڈال دیجئے۔ اور آپ نے کوشش کرنا ہے بی بی کہ آپ نے بلیک کلر کو اوائڈ کرنا ہے، ریڈ کلر کو اوائڈ کرنا ہے۔ اب آپ نے کرنا کیا ہے، آپ نے ایک تو میں نے یہ بتایا بناناس کا اور کالی دال کا، دوسرا آپ ہر منگل کے دن لال مسور کی دال اللہ کے نام پہ کسی غریب کو دے دیں جو آپ کی حیثیت ہے۔ اور آپ نے پڑھنا ہے اول و آخر درود ابراہیمی 3 مرتبہ، درمیان میں 102 مرتبہ یا ودود ہو یا لطیف ہو یا عزیز ہو یا سلام ہو۔ اس کے بعد آپ نے پڑھنا ہے 3 مرتبہ سورہ فاتحہ، 3 مرتبہ سورہ اخلاص، 1 مرتبہ آیت الکرسی، اور 1 مرتبہ سورہ رحمان پڑھ کے اللہ سے دعا کر لیجئے گا۔ انشاءاللہ العزیز آپ کے رشتوں کے سلسلہ بننا شروع ہو جائے گا۔ اور اگر کوئی آپ کو دیکھنا ہے یا کوئی پرپوزل آتا ہے تو آپ کوشش کریے گا کہ آپ یلو یا گولڈن کلر آپ کے جسم پہ ہو تو وہ آپ کے حق میں انشاءاللہ تعالی اور زیادہ بہتر رہے گا۔ بہت شکریہ خاتون۔ جی کالر سے بات کرائیے گا نیکسٹ۔ ہیلو السلام جی وعلیکم السلام، فرمائیے خاتون۔ میں نے اپنی سسٹر کے بارے میں پوچھنا تھا۔ آپ اپنی ڈیٹ آف برتھ بتائیے۔
3 जनवरी 1996। 3 जनवरी 1996। हाँ जी। टाइम? और दिन के 10:30 बजे। कहाँ पैदा हुई आप? फैसलाबाद में। फैसलाबाद। एक सेकंड दीजिएगा। फैसलाबाद में पैदा हुई आप। हाँ, नहीं हॉरोस्कोप तो अच्छा है माशाल्लाह आपका, लेकिन शादी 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 आपकी होगी, शादी बहुत अच्छी जगह होगी अल्लाह के हुक्म से। और आपको बताऊं कि मे भी पॉसिबल किसी हाई ऑफिशियल या गवर्नमेंट ऑफिशियल या कोई सरकारी मुलाजमत में रहने वाला आदमी से होगी। बस आपके अंदर एक प्रॉब्लम है, अगर आप उसको दूर कर लें। एक तो आप में गुस्सा बहुत आता है, ज़िद बहुत होती है, और बाज़ दफ़ा ना आप ज़ुबान की बड़ी तल्ख हो जाती हैं। आप सुन रही हैं मेरी बात? हालांकि दिल की बहुत अच्छी हैं आप, इसमें कोई शक नहीं है, बहुत अच्छी है माशाल्लाह से, और आपकी ज़िंदगी में आपको रूहानी फैज़ भी पहुँचेंगे। लेकिन आप ज़बान की तलख़ी आपका बाज़ दफ़ा नुकसान करा देती है। और बेसिकली अल्लाह का हुक्म हुआ, उसका करम हुआ मेरे पंचतन पाक के सदक़े, तो आपकी ज़िंदगी में आप ये समझ लें 2025 के जून जुलाई के बाद से ज़िंदगी में एक अच्छे और बेहतर दौर का आगाज़ हो रहा है। और ये सिलसिला अच्छा खासा तकरीबन 3 साल पे मुहित है। इस दौरान में आपकी ज़िंदगी में बहुत पॉजिटिव चेंजेस आ जाएंगे। अब आपने करना क्या है खातून, आपने हर इतवार वाले दिन 100 ग्राम गुड़ या 1 पाव गुड़ दे दीजिए किसी को अल्लाह के नाम पे। और आपने हर मंगल के दिन 100 ग्राम लाल मसूर की दाल अल्लाह के नाम पे परिंदों को डाल दीजिए। ये आप कर लीजिए। और आपने पढ़ना है अव्वल व आखिर दरूद इब्राहिमी 5 मरतबा, दरमियान में 104 मरतबा, या वदूदो या लतीफ़ो या अज़ीज़ो या रहमानो या रहीमो, 5 मरतबा सूरह फातिहा, 5 मरतबा सूरह इखलास, 1 मरतबा आयतल कुर्सी और 1 मरतबा सूरह ताहा। ये पढ़ के अल्लाह ताला से दुआ कीजिएगा। अल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी में बहुत कुछ बेहतरियाँ पैदा कर देगा। और आपने कोशिश करनी है कि रेड और ब्लैक कलर इसको ज़रा अवॉइड कीजिएगा। बहुत शुक्रिया खातून, थैंक यू जी। दूसरे कॉलर से बात कराइएगा। हेलो। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। सर मैंने अपने बारे में पूछना था। जी डेट ऑफ बर्थ बताइए अपनी। 7 अक्टूबर 7 अक्टूबर 1995। 1995। टाइम? टाइम ऑफ बर्थ 2:30 बजे दोपहर। दोपहर 2:30 बजे। और आप? फैसलाबाद। फैसलाबाद। एक सेकंड। 95 क्या जानना चाह रही हैं आप जो आपने? मैं अपनी शादी के बारे में पूछना चाह रही हूँ कि शादी कब होनी है, अभी तक हुई नहीं है। हो जाएगी अल्लाह ने चाहा। 1 मिनट होल्ड कीजिए। अच्छा आप होल्ड पे रहें, मैं आपको अभी बताता हूँ। इनको होल्ड पे रखो। ख़वातीन हज़रात एक ब्रेक ले रहा हूँ, ब्रेक के बाद आपकी मज़ीद कॉल्स लेता हूँ। एक दफ़ा फिर हुमायूं महबूब आपको खुशामदीद कहता है ARY डिजिटल पे। ख़वातीन हज़रात हर शो में आपसे एक दरख्वास्त करता हूँ, रिक्वेस्ट करता हूँ कि बराए मेहरबानी सोशल मीडिया पे सिर्फ मेरा यूट्यूब चैनल है जो हुमायूं महबूब एस्ट्रोलॉजी के नाम से, उसके अलावा कोई भी फेसबुक, इंस्टाग्राम, लिंक्डइन, मैसेंजर, टिकटॉक सब मेरे नाम से फ्रॉड और फेक बना हुआ है। उस पर कतई अप्रोच ना कीजिएगा, वरना आपको जो है वो ठग लेंगे, तो उस पर ना जाइएगा। मैं ARY पे करता हूँ अपना ये शो, और दूसरा अपने YouTube चैनल पे सिर्फ प्रेडिक्शन, और जो मेरा ऑफिस है वो जगह है PC होटल कराची। और ये 2 नंबर जो मैं लैंडलाइन नंबर बता रहा हूँ, इसके अलावा कोई भी नंबर गूगल पे या आपको मेरे नाम से नज़र आए तो समझ लीजिएगा फ्रॉड और फेक है। मेरा नंबर है, कोड के साथ बता रहा हूँ, 021-3568-5501। दूसरा नंबर है 021-3568-5021।
دوپہر کے 3 بجے سے شام کے 7 بجے تک میرے اسسٹنٹ سے آپ پرائیویٹ کمرشل کنسلٹیشن کے لیے اپوائنٹمنٹ لے سکتے ہیں. اور جب ان نمبروں پہ کال کریں بیرون ملک سے تو آپ لوگ کہا کریں کہ میرے اسسٹنٹ کو کہ ہمایوں صاحب کو ویڈیو پہ دکھا دیجئے, میں بھی آپ کو دیکھ لوں, آپ بھی مجھ کو دیکھ لیں, تاکہ کوئی دھوکے کا اندیشہ نہ رہے. اور ودن پاکستان بھی اگر کسی کو شک ہو تو وہ یہ پوچھ سکتا ہے, تو میں ہوں گا تو وہ دکھا دے گا. میں کم بیٹھتا ہوں لیکن میرا آفس کھلا ہوا ہوتا ہے. تو یہ ضروری بات تھی جو آپ کے گوش گزار کرنی تھی. بہت شکریہ. وہ خاتون ہیں جو وقفے سے پہلے تھی. ہلو. جی جی سر. ہاں ماشاءاللہ آپ کا ہاروسکوپ بہت بہت ہی اچھا ہے. آپ کی شادی کا 1 سیکنڈ مجھے دے دیجئے. بہت زندگی میں آپ کو اللہ تعالیٰ بہت کچھ عطا کرے گا بی بی. دیکھیں اب آپ کی شادی کا لیٹ ہونا آپ کے حق میں بہتر ہے. ہوگی, بالکل ہوگی اللہ کے حکم سے. اور یہ دور چل رہا ہے آپ کا میرے حساب سے, باقی تو واللہ علم بالصواب. میرا علمی تجزیہ جو ہے وہ یہ کہہ رہا ہے 2025 کے مارچ سے شروع ہو کر یہ شادی کا سلسلہ آپ کا 2027 تک چلے گا. کسی جاننے والے سے کے تھرو ہوگی یا جان پہچان میں ہوگی. اور اس بات کے قوی امکان ہے کہ شاید آپ شادی کے بعد ملک سے باہر چلی جائیں. اب آپ ایک کام کریے گا, اگر آپ چاہتی ہیں اللہ تعالیٰ اور جلدی کرم کر دے آپ پہ, تو ہفتے کے دن پاؤ بھر کالی دال, کم کرنی ہو تو 180 گرام پرندوں کو ڈال دیجئے, اور بلیک رنگ کو اوائڈ کیجئے گا. اور آپ نے سب سے زیادہ جو پہننا ہے وہ وائٹ کلر آپ کو سوٹ کرے گا, خاص طور پہ شادی کے پوائنٹ آف ویو سے. اور آپ نے پڑھنا ہے اول و آخر درود ابراہیمی 7 مرتبہ, درمیان میں 106 مرتبہ یا ودود ہو یا لطیف ہو یا عزیز ہو یا فتاح ہو یا رحمان ہو یا رحیم ہو. 7 مرتبہ سورہ فاتحہ, 7 مرتبہ سورہ اخلاص, 7 مرتبہ سورہ کوثر, اور 1 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ کے رب العزت سے دعا کیجیے. انشاءاللہ العزیز اللہ کے حکم سے آپ کا کام ہو جائے گا. اور میں نے جو عرض کیا بلیک کلر کو اوائڈ کیجیے گا. بہت شکریہ خاتون. نیکسٹ کالر سے بات کرائیے گا. ہلو. ہلو جی فرمائیے. وعلیکم. جی وعلیکم السلام, فرمائیے خاتون. جی مجھے اپنے بیٹے کے بارے میں معلوم کرنا ہے. جی ان کی ڈیٹ آف برتھ بتائیے گا. 20 مارچ 20 مارچ 2015. اور وقت پیدائش خاتون, وقت پیدائش یہ 8 بجے رات 8 بجے. اور کہاں پیدا ہوئے؟ کراچی میں. کراچی. 1 سیکنڈ, تو ابھی چھوٹا ہی ہے. 15. یہ بچہ ہے تو اچھا لیکن بڑا شرارتی بچہ ہوگا یہ. اور اس کا نا آپ ایک خاص خیال رکھیے گا, یہ 2021 کے بعد سے جو ہے نا اس میں بہت تبدیلیاں آنے لگی ہیں. آپ سن رہی ہیں میری بات؟ ہلو. جی جی. اس میں بہت تبدیلیاں آنے لگی ہیں. اور دوسرا یہ اس کی صحت کا بھی خیال رکھیے گا. اس کی صحت ہمیشہ پرابلم کرتی رہتی ہے کچھ نہ کچھ. یہ الگ بات ہے اللہ کی کرم نوازیاں دوسرے حوالے سے اس پہ چلتی رہیں گی, لیکن ایک کام یہ کریے گا کہ یہ غور سے سن لیجئے, ٹائم ختم ہو رہا ہے تو میں جلدی بتا رہا ہوں. ہر جمعرات کے دن 3 کیلے اللہ کے نام پہ اس کا ہاتھ لگا کے کسی غریب کو دے دیں. ہر ہفتے کے دن 100 گرام یا 80 گرام کالی دال اللہ کے نام پہ پرندوں کو ڈلوا دیجئے. اور ایک اس بچے کے لیے سمپل بتا رہا ہوں, اول و آخر درود ابراہیمی 3 مرتبہ, درمیان میں 100 مرتبہ کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, 100 مرتبہ مکمل استغفار استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ, 100 مرتبہ یا حی یا قیوم برحمتک استغیث. یہ اس پہ پڑھ کے پھونکیں, انشاءاللہ العزیز اللہ تعالیٰ اس پہ کرم کرے گا. بلیک یلو کلر اوائڈ کیجیے گا. خواتین و حضرات, وقت اپنے اختتام کی طرف گامزن ہو چلا ہے. آج چونکہ اتوار کا دن ہے تو آج نہ کیجیے گا آفس
بند ہوتا ہے آج کے دن میرا، تو منڈے سے آنورڈ آپ کال کر کے اپائنٹمنٹ لے سکتے ہیں، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر، میرے وطن عزیز پاکستان پر اور امت مسلمہ پر اپنا خاص رحم فرمائے، خاص کرم فرمائے۔ اگر آپ میرا یوٹیوب چینل فالو کرتے ہیں تو آج کل کے حالات کو دیکھ لیجئے گا جو بن گئے دنیا کے اندر، ایک عجیب سی انسرٹینٹی اب بگننگ اس کی ہو تو چکی لیکن اب پراپر ہونے والی ہے۔ تو میں یہی دعا کروں گا اللہ تعالیٰ ہم کو، میرے ملک پاکستان پہ اپنا خاص کرم کر، باقی تو اللہ ہی کا اختیار ہے سب کچھ۔ تو انشاءاللہ آپ سے اگلے ہفتے اسی جگہ اسی چینل پہ دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے بہت شکریہ۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔